औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की आल पे। नज़ायर मीडिया ग्रुप नादरीन हमेशा कोशिश करता है कि इस कौम के लिए, इस मुल्क के लिए और इसकी आवाम के लिए जो हमारी तरफ से पॉजिटिव चीज़ें हो सकती हैं वो हम करते रहें। और आजकल एक सडन एक मायूसी का दौर शुरू हुआ, फिर हमने देखा कि किस तरह से ये जो डिप्रेस्ड और इश्तिआल अंगेज़ ये जो कौम है ये किस तरह से अपना हक़ लेने के लिए सड़कों पे निकली, और फिर जो तमाशा हमने लगाया उस पे पूरी दुनिया ने हमारे ऊपर ना सिर्फ हमें उन्होंने देखा, हमारा मजाक उड़ाया और हमें भी शर्म से हमारे सर झुक गए। कौमें ऐसी नहज पे क्यों पहुंचती हैं, ये क्या रीज़न्स हैं और हम बहैसियत कौम कहाँ खड़े हैं। आने वाले चंद दिनों में वो लोग जो एक मखसूस एजेंडा पे काम कर रहे हैं, जिनकी ये कोशिश है कि पाकिस्तानियों को बहैसियत कौम तोड़ मरोड़ और बिल्कुल मार दिया जाए, क्या वो कामयाब हो गए हैं? क्या हमारी वापसी के कोई चांसेस नहीं हैं? क्या कभी इस मुल्क में कोई बेहतरी आ सकती है या आएगी? ये सारे वो सवालात हैं जिनका जवाब हम ढूंढेंगे इस प्रोग्राम में। और इस प्रोग्राम का हमने नाम रखा है बेस्ट नेशन, क्योंकि हम ये जानते हैं कि पाकिस्तानी बेस्ट नेशन थे, हैं और इंशाअल्लाह रहेंगे। इस प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन करेंगे, मेरे साथ होंगे इंतहाई ये इनकी सारी लाइफ कौम को पॉजिटिव बनाने में गुजरी है। इन्होंने डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब के साथ काम किया, फिर इसके अलावा इन्होंने रहमान फाउंडेशन में काम किया और अब इन्होंने बेस्ट नेशन बनाने का एक मिशन स्टार्ट किया। तो मैं प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ उल्फत रसूल जोया साहब को। खुशामदीद सर। शुक्रिया नकीस। और उल्फत रसूल जोया साहब ये सोशल वर्कर भी हैं। सबसे इनकी जो खूबसूरत बात ये है कि हमारी उस दिन लड़ाई भी हुई और मैंने बहुत बुरा भला भी कहा कौम को, मौजूदा सूरत हाल को, लेकिन इन्होंने मेरी इतनी सख्त बातें सुनने के बावजूद भी इन्होंने बाद में हम बैठे और फिर हम इस नतीजा पे पहुँचे कि ज़रूरी नहीं है कि हर बहस का एंड लड़ के ख़त्म कर दिया जाए। सल्यूशन हैं और वो निकाले जा सकते हैं। हम सबसे पहले प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं, बात लंबी हो गई। तो जोया साहब, मैं अगर यहाँ पे पाकिस्तान की यूथ को अगर रिप्रेजेंट करूँ तो आप मुझे भी सुन चुके हैं, देख चुके हैं, मुझसे रिलेटेड इस ये जो हमारी यूथ है अप्रोक्सीमेटली सबके नज़रियात आहिस्ता आहिस्ता ये बनते जा रहे हैं कि हालात अच्छे नहीं हैं, ना ही हालात अच्छे थे और ना ही हालात अच्छे होंगे। तो क्या समझते हैं आप, इसमें यूथ का कसूर है या हालात का कसूर है? शुक्रिया नकवी साहब। मैं समझता हूँ कि ये जो धरती माँ पाकिस्तान है ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का बहुत बड़ा तोहफ़ा है हमारे लिए। दुनिया में ये दूसरी रियासत है जो कलमा शरीफ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह के नारे पर कायम है। पाकिस्तान का मतलब क्या? ला इलाहा इल्लल्लाह। और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब हम अहादीस का मुताला करते हैं तो दर्जनों अहादीस मिलती हैं कि इस खित्ता ज़मीन से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने क्या काम लेना है। तो ये जो धरती माँ है इसमें अल्लाह के फ़ज़ल से ना तो वसाइल की कमी है ना पोटेंशल की कमी है। हमारे पास वाफर मादनियात भी मौजूद हैं, बेहतरीन मौसम है, बेहतरीन लोग हैं, लेकिन बदकिस्मती ये है कि इस पाक धरती के आवाम को आज तक किसी ने संवारा ही नहीं। उस राइट नहज में जिससे कौमें बनती हैं वो नहीं बनाया। बदकिस्मती से हमारे सियासतदानों ने, हमारे उलमा ने, हमारे पीर साहबान ने अपने अपने मफाद के लिए इनको टिशू पेपर की तरह यूज़ किया है। तो मैं माज़रत के साथ आप कौम कह रहे हैं अभी ये हजूम है। हमारे तमाम जो मसाइल इस वक्त हमें दरपेश हैं उसकी
बेसिक वजह यह है कि ये आवाम का एक हजूम है, बेहंगम हजूम है, और जो शब्दाबाज इसको जिस तरफ लगाता है, वो जिस किस्म के नारे लगाता है, वो समझते हैं कि शायद ये हमारा मसीहा है। और जिसका हमारे सामने एक नहीं दर्जनों अमली सबूत आ चुके हैं कि किस तरीके से शब्दाबाजी करके आवाम के जज्बात को जो है वो भड़काया गया, उनको मिसयूज़ किया गया, और आवाम के मफाद की बात करके अपने आप को मनसब इक़्तिदार तक पहुँचाने के लिए सारे रस्ते जो है हमवार किए गए। तो अल्लाह का निज़ाम है, मकाफ़त अमल का सिलसिला एक चल रहा है, तो जो बीजेगा वो काटेगा। और ये जो शब्दाबाजी है, ये लोगों को, आवाम को बेवकूफ़ बनाने वाली बातें हैं, वो ज़्यादा देर नहीं चल सकती। ये अल्लाह का निज़ाम है, तो थोड़ी देर चलती हैं। लेकिन आप ये देखें कि 30 कुछ साल जो है वो हमारी कौम दहशतगर्दी की जंग की नज़र हो गई। अब जो है इश्तिआल अंगेज़ी शुरू हो रही है। अगर खुदा न खास्ता 30 साल इश्तिआल अंगेज़ी में गुजर गए तो दुनिया तो चांद पे जा रही है। इट मीन्स दैट कि हमने 30 और 30 60 साल, फिर आगे के भी पता नहीं 30 साल इसमें डाल लें, तो क्या 100 साल में हम ये फ़ैसला ही नहीं कर पा रहे कि हमने कौम बनना है, हजूम बनना है, या कैसे बनेंगे? अभी आपने ये भी कहा कि ज़ाहिर सी बात है हमें कोई लीडर अच्छा नहीं मिला, तो लीडर की भी कमी है। अब वो लीडर कहाँ से आएगा, ये भी एक सवाल है। तो क्या कहते हैं कि हालात जो हैं वो बेहतरी की तरफ जा रहे हैं या फिर ये ऐसे ही रहने हैं? नकवी साहब, मैं मुतमिन हूँ कि हालात बड़ी तेज़ी से बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। जब नेगेटिविटी अपने अरूज को पहुँचती है, जब हर तरफ से घटाटोप अंधेरे छाप जाते हैं, तब जाके आम आदमी अपने आप को झंझोड़ता है कि मैं कहाँ खड़ा हूँ, मैं किस साए के पीछे, किस जो है वो एक शराब के पीछे जो है मैं दौड़ रहा हूँ, हकीकत क्या है। तो आज के प्रोग्राम में अपने पाकिस्तानी बहन भाइयों को ये मैं कहना चाहूँगा कि हमें एक ज़िंदा कौम बनना है, और ज़िंदा कौम बनने के लिए हमें अपने अपने हिस्से का किरदार अदा करना है। जब तक हम अपने अपने हिस्से का किरदार नहीं अदा करेंगे तब तक हम कौम नहीं बन सकते, और जब तक हम कौम नहीं बनेंगे तब तक ये शब्दाबाज हमें मिसयूज़ करते रहेंगे। ये जो किसी मुल्क की तारीख़ में ऐसे मराहल आते हैं, जैसे 9 मई का वाक़या है, तो ये हमें झंझोड़ने के लिए काफ़ी होता है कि हम किस तरफ भाग रहे हैं। क्या हम इस लेवल पर जाके जो दुश्मन नहीं कर सका, वो हमारी जो नौजवान हैं वो उस धारे में आ जाएं। हालांकि मेरे नज़दीक पाकिस्तानी कौम के जो नौजवान हैं इंतहाई पोटेंशल हैं, इंतहाई बासलाहियत हैं, इंतहाई बाकिरदार हैं, लेकिन उनको उस तरीके से तराशा नहीं किया, संवारा नहीं गया। तो नकवी साहब, जब तक अगर एक बाप के 6 बेटे हैं और वो एक की तरबियत करता है, वो बेहतरीन रिज़ल्ट देता है, 5 की तरबियत ही न की जाए, उसको उस धारे पर लाई न जाए, तो फिर हम कैसे तवक्को कर सकते हैं कि वो हमें बेहतरीन रिज़ल्ट दे। तो हमारे यहाँ मिसयूज़ किया जा रहा है अपने मफादात के लिए, और आवाम कहते हैं कि हमें कुछ ना करना पड़े, हम सिर्फ वोट कास्ट कर दें और उसके बाद जो मनसूब इक़्तिदार पर आए वो दूध शहद की नहरें जो है वो बहा दे। ऐसा मुमकिन नहीं है। हर इंसान को अपने अपने हिस्से का किरदार अदा करना है, और अब वक्त आ चुका है कि हर बंदा वो खोते घोड़े में पहचान करने के लिए ये देखे कि आया ये जो गुफ्तगू हो रही है ये मुबालगा आराई पर है या किसी हकीकत पर मबनी है। और हकीकत वाज़ह है, ये जो दिल है ना, ये गवाही देता है कि नकवी साहब जो बात कर रहे हैं वो कितनी सच्चाई पर मबनी है, ये कितनी रियलिटी पर मबनी है। आया इस पाक धरती के ये फ़ायदे में जा रही है, या इस पाक धरती में बसने वाले आवाम को ये तबाही के दहाने पर ले जा रही है। तो हम अपने दिल से फ़ैसला करें। दिल को दिमाग के साथ हम जब रेलिवेंट करेंगे, और जो इस पाक धरती के लिए, इस पाक धरती के अदारों के लिए, इस पाक धरती के सिस्टम को पॉजिटिव करने के लिए जेन्युइन लोग हैं, उनको हम जो है उनको बैकअप भी दें, उनको पजीराई भी दें। और जो शोबदाबाज हैं, जो हमारे जज्बात के साथ खेल रहे हैं और अपने फ़ायदे के लिए हमें भड़का कर और हमें सड़कों पर लाकर, और हमें बदकिस्मती की इंतहा है कि हमारी पाक फ़ौज दुनिया की बेहतरीन फ़ौजों में है।
ہماری ریڑھ کی ہڈی ہے اور ہمیں اس پر مان ہے، اور جب حالات یہاں تک آ جائیں کہ ان پر جو ہے وہ جو دشمن نہیں کر سکا وہ ہماری یوتھ سے وہ کام لیا جائے، تو اس سے بڑی بدقسمتی اور کیا ہو سکتی ہے؟ اس میں اصل میں نا الفت رسول صاحب، یہ جو بات اگر ہم 1947 یا اگر اس سے پیچھے چلے جائیں، قائد اعظم محمد علی جناح صاحب سے بات شروع کی جائے تو پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، یہ آئی تھنک سو دیٹ کہ وہ نعرہ تھا جس پہ ساری جو ہماری قوم تھی، بر صغیر پاک و ہند کے مسلمان تھے وہ اکٹھے ہوئے، پاکستان بن گیا، آزادی مل گئی۔ پھر اس کے بعد مختلف یہ جو وہ تو لیڈر تھے، سیاستدان تھے، لیڈر تھے، انہوں نے نہ صرف قوم بنائی، پھر انہوں نے ملک بنا کے دیا۔ انفارچونیٹلی 1948 ایک سال کا ساتھ تھا ان کا اور ہمارا، جلدی اللہ کو پیارے ہو گئے۔ پھر ہماری بدقسمتی کہہ لیں یا ہمارے اعمال کی سزا کہہ لیں کہ پھر کبھی یہاں پہ روٹی کپڑا اور مکان کا نعرہ لگایا گیا، پھر ایک خطرناک نعرہ ادھر ہم ادھر تم کا لگایا گیا، پھر اس کے بعد جاگ پنجابی جاگ تیری پگ نو لگ گیا داغ، یہ نعرہ لگایا گیا، پھر ایک مرتبہ نیا پاکستان کا نعرہ لگایا گیا۔ تو یہ جو نعرے ہیں، ہر نعرے نے کم از کم، میں نے پہلے بھی کہا اب بھی کہہ رہا ہوں کہ 10 سے 20 سال کھائے ہیں۔ بھٹو آج بھی زندہ ہے۔ کچھ جو لیڈران ہیں جب وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ ہم تو قائد اعظم محمد علی جناح صاحب سے بھی بڑے لیڈر ہیں، لیکن جب ہم ان کی پرفارمنس دیکھتے ہیں تو زیرو ہے۔ یہ قوم کو بیوقوف بناتے رہے ہیں، اور مجھے تشویش اس بات کی ہے کہ یہ قوم جو کہ گزشتہ 75 سال سے نعروں کے پیچھے کھڑی ہو جاتی ہے، اور جس طرح آپ نے بھی کہا کہ بیوقوفی کی انتہا کر دی ہم نے 9 مئی والے دن، کہ ہم وہ کر گئے جو ہمارا دشمن بھی نہ کر سکا، تو آئندہ تو اٹ مینز دیٹ کہ حالات مزید سویر ہوں گے، کریٹیکل ہوں گے۔ نقوی صاحب ایسا ہے، جو آپ نے فرمایا بالکل ایسا ہی ہوا ہے۔ یہ جو جتنے بھی نعرے ہیں یہ شعبدہ بازی والے نعرے ہیں، ان کا ریئلٹی سے کوئی تعلق نہیں، اس کی عوام کی اصلاح اور فلاح سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ وہ نعرے ہیں جس سے عوام کو جذبات میں لا کر ان کو ہمدردیاں گین کی جاتی ہیں اور منصب اقتدار تک پہنچا جاتا ہے، اور پھر اپنی من مانی کی جاتی ہے۔ تو اب وقت آ چکا ہے کہ عوام ان چکنے چپڑے جو نعرے ہیں ان سے اجتناب برتیں، اور یہ ان کو ایک ہی لائن میں کھڑا کریں کہ جو لوگ اس قسم کے نعرے لگاتے ہیں ان کے دیکھ لیں کہ ان کے پیچھے ان کے مضموم کیا کریں، الیکشنز کا بائیکاٹ کر دیں؟ لو، میں بات الیکشن کی نہیں کر رہا۔ دیکھیں، اس سے پہلے عام آدمی کو جو ہے ان چکنے چپٹے نعروں کے پیچھے نہیں بھاگنا، بلکہ اپنے حصے کا کردار ادا کرنا ہے۔ اپنے حصے کا کردار کیا ہے کہ اپنے بچوں کی بہترین تربیت کریں، اپنے رشتہ داروں اور اپنے پڑوسیوں کے ساتھ۔ آپ اس کی ایک لسٹ بنائیں الفت صاحب، اور ہماری آڈینس کو بتائیں۔ پہلے ہی آپ نے کہا کہ سب سے پہلا فرض ہے کہ ہم اپنے بچوں کی اچھی پرورش کریں، جی ٹھیک ہے، اس کے آگے دیکھیں، جو ہمارے گھر کی 4 دیواری ہے نا، چاہے وہ 5 مرلے کا گھر ہے چاہے 5 کنال کا ہے، وہ ایک ریاست ہے۔ تو سب سے پہلے جو ہماری گھر کی ریاست ہے اس میں جو باپ ہے وہ اس کا سربراہ ہے، وہ پریزیڈنٹ ہے، اور اس کی جو بیگم ہے وہ پرائم منسٹر ہے۔ تو اپنے گھر میں آپ ایسا ڈسپلن کریں، ایسی تربیت کریں کہ کھوتے گھوڑے میں پہچان کرنا جو ہے وہ واضح ہو جائے، اور وہاں پر سچائی کی بنیاد ڈالیں، اور جو ماں باپ اپنے بچوں کو بہترین تربیت دیں گے بچے بھی اسی ڈگر پر چلیں گے۔ جب ہم منافقانہ عمل سے بچوں کو کہہ کچھ رہے ہوتے ہیں، کر کچھ رہے ہوتے ہیں، تو وہ بھی پھر اپنی من مانی کرتے ہیں۔ اور دوسرا، جو چونکہ ہم الحمدللہ میجارٹی پاکستان میں مسلمانوں کی ہے، اللہ اور اللہ کے رسول پر پورا اعتماد اور اعتقاد، اور جو اللہ نے قرآن میں فرمایا اور جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا ہے، اس پر عمل پیرا کرنا شروع کر دیں، اور اپنے قول و فعل میں جو تضاد ہے اس کو ختم کر دیں۔ تو یہ کرنے سے ایک ذہنی سکون ملے گا، اور یہ جو دل ہے یہ اطمینان میں آئے گا، اور پازیٹیو ریزز آئیں گی، اور پھر اللہ کا نظام ہے کہ اللہ اسی عوام کو قوم بناتا ہے، اسی عوام کے دن پھیرتا ہے جو کہ خود اس میں کردار ادا کرنا شروع کرتا ہے۔ کائنڈلی اس میں ایک چیز جو ہے، میں نے پہلے بھی کہا، کیونکہ میرا تو ذہن بہت چھوٹا ہے، اور چونکہ ہماری آج کل کی جو جنریشن ہے وہ چیزوں کو بڑا مختصر سی سمجھ لیتی ہے۔ اس میں جو ابھی آپ نے نا ایک تعریف کی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق اچھے مسلمان ہونے کے لیے اس میں آپ ہماری اقلیتوں کو بھی شامل کر لیں،
جی ہاں، اور یہ بھی بتا دیں ہماری یوتھ کو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اقلیتوں کے ساتھ کس طرح کا رویہ تھا اور ہمارا ان کے ساتھ کیسا ہونا چاہیے، اور سیکنڈلی ان کو ہم نے ساتھ لے کے کیسے چلنا ہے، کیونکہ وہ بھی ہمارے بھائی ہیں۔ جی بالکل، آپ ٹھیک فرما رہے ہیں۔ میرے درجنوں جو بشپ ہیں وہ میرے دوستوں میں ہیں، ملنے والے ہیں، اور جب ان سے اسلام پر بات ہوتی ہے، پاکستان کی نیشن کے حوالے سے جب بات ہوتی ہے، تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں ٹرو اسلام چاہیے۔ اگر اس دھرتی ماں پر ٹرو اسلام کا نفاذ ہو جائے تو ہم 100% محفوظ ہیں، کیونکہ جو آپ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اقلیتوں کے ساتھ جو سلوک کیا، جو ان کے ساتھ ایک اخلاص کے ساتھ ان کو بیک اپ دیا، وہ ہمیں اگر بیک اپ مل جائے تو ہم محفوظ ہیں، اور اس حوالے سے ہماری دعا ہے کہ یہاں پر اسلامی نظام قائم ہو۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس دھرتی ماں پر جو اللہ کا نظام ہے، اس کا نفاذ ہی ہماری کامیابی کی ضمانت ہے، اور ہمیں اس طرف ہی آنا ہوگا۔ ہمیں اپنے آپ پر، اپنی ذات پر، اور اپنے گھر کی چار دیواری میں، اپنے گلی میں، اپنے محلے میں جو پازیٹیو ایکٹیویٹیز ہیں ان پر عمل پیرا ہونا ہوگا۔ بہت ساری چیزیں ہیں جس میں ہم نیگیٹیوٹی کا شکار ہیں، اس میں کوئی بیرونی طاقت جو ہے وہ ہمیں اس پر جو ہمیں مجبور نہیں کر رہی، لیکن ہم نے اس کو پریکٹس بنایا ہوا ہے۔ تو اصلاح کا جو ہمارا آغاز ہے وہ اپنی ذات سے ہو، اپنی گھر کی چار دیواری سے ہو، اپنی فیملی سے ہو، اپنے دوستوں سے ہو۔ جب ہم پازیٹیو وے میں اپنے حصے کا کردار ادا کرنا شروع کر دیں گے تو اس کے اثرات یقیناً ایک بہترین قوم بننے کی طرف آئیں گے، اور جو ہم قوم بننا شروع کر دیں گے تو یہ جو شعبدہ باز ہیں یہ اپنی موت خود مر جائیں گے۔ جی ہاں ناظرین، آپ نے آج کا پروگرام سنا۔ بیسٹ نیشن بنانے کی کوشش کرنے جا رہے ہیں ہم انشاءاللہ نظائر میڈیا گروپ کے پلیٹ فارم سے، اور آج کے پروگرام کا لب لباب اگر میں کروں اور مختصر کروں، اختصار، کیونکہ آج کل ہم چاہتے ہیں کہ ہر چیز کو مختصر کر دیا جائے اور اختصار کے ساتھ آپ تک پیش کیا دیا جائے، تو آج کے ہمارے پروگرام کی جو بحث تھی وہ ختم ہوئی اس بات پہ کہ ایک بہتر قوم اور بہتر حکمران یا اچھے سیاستدان کی ڈیمانڈ کرنے سے پہلے آپ قوم میں جو فرد کا کردار ہے اس کو جانیے، اس کو سمجھیے اور اس پہ محنت کیجیے۔ جب آپ ٹھیک ہو جائیں گے تو انشاءاللہ یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا آپ سے وعدہ ہے کہ وہ آپ پہ اچھے حکمران مسلط کرے گا۔ اگر آپ حضرت عمر فاروق اور ابوبکر صدیق جیسے حکمرانوں کو اپنے اوپر حکمرانی کرتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں تو پھر آپ کو اپنا رویہ بھی صحابہ کرام جیسا بنانا پڑے گا۔ تو آج کے پروگرام کی جو ہماری ڈسکشن تھی وہ یہی ہے کہ یوتھ کو چاہیے کہ وہ پر امید رہے، اور آپ کا اقلیتوں کے ساتھ خصوصاً، چونکہ ہم اس پروگرام میں ان کو اپنے ساتھ لے کے چلیں گے کیونکہ وہ ہمارے پاکستانی بھائی بہن ہیں اور ان کا ہمیشہ ایک وائٹل رول رہا ہے۔ یہ بالکل بھی یہ جو پروگرام ہے یہ کوئی ٹپیکل مذہبی پروگرام نہیں ہوگا، اس میں ہم ایک قوم ہیں، اور اس قوم میں کوئی کسی بھی مذہب سے ہو، کوئی کسی بھی صوبے سے ہو، کسی بھی اس کا لینگویجسٹک کوئی بھی بیک گراؤنڈ ہو، لیکن وہ ہمارے ساتھ بحیثیت ایک یونٹ اکائی وہ ہمارا حصہ ہے، ہمارے ساتھ رہے گا۔ تو آج کے پروگرام کی ڈسکشن یہی ہے، اور ہمارا آپ سے یہ ہماری ریکویسٹ بھی آپ سے یہی ہے کہ خدا را اپنی ذمہ داریوں کو سنبھالیں، اور اپنے گھر میں، باہر اپنے اسکول میں، اپنے کالج میں، اپنے آفس میں اور اپنی سراؤنڈنگ میں ایک بہتر اور خوبصورت فرد ہونے کی جو آپ کی رسپانسبلٹیز ہیں اس کو نبھائیں۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ کہ ہم بہتر قوم کیسے بن سکتے ہیں، انشاءاللہ ہم اگلے پروگرام میں آپ کے ساتھ دوبارہ پھر ہوں گے۔ الفت رسول جویہ صاحب ہمارے ساتھ پروگرام میں ہوا کریں گے اور یہ ہمیں بتاتے رہیں گے کہ ہم نے کس طرح سے ایک بہتر قوم بننا ہے۔ اپنے میزبان زاہد عباس نقوی کو اور الفت رسول جویہ صاحب کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔